حرام مغز بھی حرام اشیاء میں داخل ہے؟ جی حرام مغز کے بارے میں اگرچہ بعض فقہی کتابوں میں اس کو حرام کو یا مکروہ تحریمی قرار دیا گیا ہے، لیکن محققین یہ فرماتے ہیں کہ یہ حرام مغز بیچارہ خامخواہ بدنام ہو گیا، اس کی حرمت کی کوئی دلیل نہیں ہے اور یہ حرام نہیں ہے۔